नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। दौरा कुरान सन 2025 हिजरी 1446। आज हम पढ़ेंगे 29वें पारे की दूसरी सूरत सूरह अल-क़लम। सूरह अल-क़लम मक्की सूरत है, इसमें 52 आयतें और 2 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून वल क़लमी वमा यस्तरून। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। नून, जैसा कि हम सब जानते हैं कि नून हुरूफ़ मुक़त्तात में से एक हुर्फ़ है। इसके मायने सिर्फ अल्लाह को पता है। कसम है कलम की, यानी किसी और पर नहीं। हम अपने तमाम मामलात अल्लाह के सुपुर्द करते हैं। और कलम की जो कसम खाई है अल्लाह ने, वो इस लिहाज से खाई है कि इसकी अहमियत इसलिए है कि बास कहते हैं इससे मुराद वो ख़ास कलम है जिससे अल्लाह ने सबको पहले पैदा फरमाया और उसको तकदीर लिखने का हुक्म दिया। चुनाचे सनन तरमिज़ी की हदीस है। इस हदीस से इस कलम का अहमियत का अंदाज़ा होता है, इसलिए अल्लाह ने कलम की कसम खाई है। उसकी जो कुछ के वो फरिश्ते लिखते हैं, और उसकी भी कसम खाई गई है कलम की और उसकी जो फरिश्ते लिखते हैं। तो अपने रब के फ़ज़ल से दीवाना नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार को जवाब दिया जा रहा है जो आपको दीवाना कहते थे। अल्लाह तबा और बेशक तुम्हारे लिए बेइंतहा अजर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है। और बेशक तू बहुत बड़े उम्दा इखलाक पर है। बस अब तू भी देख ले, और ये भी देख लेंगे कि मतलब कौन सही है, कि तुम में से कौन फितने में पड़ा हुआ है। बेशक तेरा रब अपनी राह से बहकने वालों को खूब जानता है, और वो राह याफ्ता लोगों को भी बखूबी जानता है। बस तू जुटलाने वालों की ना मान। वो तो चाहते हैं कि ज़रा ढीला हो तो ये भी ढीले पड़ जाएं। यानी कि वो चाहते हैं कि माबूदों के बारे में नबी नरमी इख्तियार करें। वो उनसे कहा करते थे कि कुछ आप हमारी मान लें, कुछ हम आपकी मान लेंगे। तो इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कि आप नहीं फितने में पड़िएगा। ये चाहते हैं कि तू ढीला हो तो ये भी ढीले पड़ जाएं। और तू किसी ऐसे शख्स का भी कहा ना मानना जो ज़्यादा कस्में खाने वाला हो, बेवकार, कमीना, ऐबगो, चुगलखोर। अल्लाह अकबर। भलाई से रोकने वाला, हद से बढ़ने वाला गुनहगार, गर्दिश, सरकिश, फिर साथ ही बेनस्ब भी हो। यहाँ काफिरों की इखलाकी पस्ती का जिक्र है। उनमें ये सिफात थी। जब उसके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो कह देता है ये तो अगलों के किस्से हैं, हम भी उसकी सूंड पर दाग देंगे। यहाँ जिक्र हो रहा है बास के नज़दीक इसमें जंग बदर में उन काफिरों को नाकों को तलवारों से निशाना बनाया गया था। और बाज़ तफसीर में आता है कि ये अबू लहब के लिए थी। बाज़ तफसीर में आता है कि ये जो है क्या कहते हैं, इसका मतलब चेहरों की स्याही है कि काफिरों के चेहरे उस दिन स्याह होंगे। वल्लाहु आलम। उसकी सरकशी से फिसली है कि वो मालदार और बेटों वाला है। बेशक हमने उन्हें इसी तरह आजमा लिया जिस तरह हमने बाग वालों को आजमाया था। पीछे जो अरब के बागों का किस्सा गुजर चुका है, 2 भाइयों का, उसको यहाँ पे मिसाल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। जबकि उन्होंने कस्में खाई कि सुबह होते ही बाग के फल उतार लेंगे। नहीं, ये माफ़ कीजिएगा, ये इसी सूरा में है किस्सा। अब ये इसका मिसाल के साथ बयान किया गया, अब इसको तफसील से बयान किया जा रहा है। बस इस पे तेरे रब की जानिब से एक बला चारों तरफ घूम गई और ये सो ही रहे थे। यानी कि बास कहते हैं कि रातों रात आग लग गई थी, या जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इसे नहस कर दिया था, या हवा के एक बगुला आया था और वो सो रहे थे और वो उजड़ गया। बस वो बाग ऐसा हो गया जैसी कटी हुई खेती। अब सुबह होते ही उन्होंने एक दूसरे को आवाज़ें दी कि अगर तुम्हें फल उतारने हैं तो अपनी खेती पर सवेरे ही सवेरे चल पड़ो। फिर ये सब चुपके चुपके बातें करते हुए चले। यानी वो कहते थे कि हम किसी को नहीं देंगे, सवेरे सवेरे सारी खेती पर से फल उतार लेंगे। उनका ये प्लान था कि आज के दिन कोई मिस्कीन तुम्हारे पास आने ना पाए, यानी कोई मांगने वाला आएगा तो हम उसे कुछ नहीं देंगे। और लपके हुए सुबह सुबह गए। वो समझ रहे थे कि हम काबू पा गए, यानी हमने
کام کر لیا زبردست، لیکن ایک قوت کے تحت اور غرور میں کہ جی ہم تو اپنے باغ پر صبح صبح سارا پھل اتار لیں گے۔ جب انہوں نے باغ دیکھا تو کہنے لگے یقیناً ہم راستہ بھول گئے ہیں، نہیں ہماری تو قسمت پھوٹ گئی۔ ان سب میں جو بہتر تھا اس نے کہا، یعنی جو بہتر ایمان میں تھا، ہدایت میں تھا، اس نے کہا میں نہ تم سے کہتا تھا کہ اللہ کی پاکیزگی کیوں نہیں بیان کرتے، یعنی کہ ماشاء اللہ کیوں نہیں کر سکتے، اللہ کی تسبیح کیوں نہیں بیان کرتے ہوئے چلتے۔ تو سب کہنے لگے کہ ہمارا رب پاک ہے، بے شک ہم ہی ظالم تھے، یعنی جب مصیبت آ گئی تب رونا پیٹنا مچا دیا اور اپنا قصور مانا۔ پھر وہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے آپس میں ملامت کرنے لگے، کہنے لگے ہائے افسوس، یقیناً ہم سرکش تھے، کیا عجب ہے کہ ہمارا رب ہمیں اس سے بہتر بدلہ دے دے۔ ہم تو اب اپنے رب سے ہی آرزو رکھتے ہیں، یوں ہی آفت آتی ہے اور آخرت کی آفت ایک بہت بڑی آفت ہے، کاش انہیں سمجھ ہوتی۔ پرہیزگاروں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں والی جنتیں ہیں، کیا ہم مسلمانوں کو مثل گناہگاروں کے کر دیں گے؟ یعنی کہ یہاں پہ سوال کیا جا رہا ہے، مشرکین نے مکہ کہتے تھے کہ اگر قیامت ہوئی تو وہاں بھی ہم مسلمانوں سے بہتر ہوں گے، ہاں جیسے ہم دنیا میں مسلمانوں سے زیادہ آسودہ حال ہیں، لیکن پیچھے اللہ تعالیٰ پورے قرآن میں فرما چکے ہیں کہ کافروں کے لیے دنیا جنت ہے لیکن قیامت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ آگے اللہ پوچھ رہے ہیں تمہیں کیا ہو گیا ہے، کیسے فیصلے کرتے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جسے تم پڑھتے ہو، یعنی تمہارے پاس کوئی دلیل ہے؟ کیا اس میں تمہاری منمانی باتیں ہوں؟ اسے پڑھتے ہو کہ اس میں تمہاری منمانی باتیں ہوں، یعنی جو تم چاہتے ہو اسی حوالے سے ہو؟ یا تم نے ہم سے کچھ قسمیں لی ہیں جو قیامت تک باقی رہیں گی کہ تمہارے لیے وہ سب ہے جو تم اپنی طرف سے مقرر کر لو، یعنی اپنی مرضی سے جو چاہے اپنے نصیب میں لکھ لو؟ کیا تم نے ہم سے کوئی قسمیں لی ہیں؟ ان سے پوچھو تو کہ ان میں سے کون اس بات کا ذمہ دار اور دعوے دار ہے؟ کیا ان کے کوئی شریک ہیں؟ تو چاہیے کہ اپنے اپنے شریکوں کو لے آئیں اگر یہ سچے ہیں، یعنی اگر یہ اپنے آپ کو صحیح سمجھتے ہیں تو اپنے شریکوں کو لے آئیں۔ جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی اور سجدے کے لیے بلائے جائیں گے تو وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے۔ حدیث کے مطابق کہ قیامت والے دن اللہ اپنی پنڈلی کھولے گا تو ہر مومن عورت اور مرد اس کے سجدہ ریز ہو جائیں گے، البتہ دو لوگ باقی رہ جائیں گے، ایک وہ جو دکھاوے کے لیے شہرت کے لیے سجدے کرتے تھے، وہ نہیں سجدے کرنا چاہیں گے لیکن ان کی ریڑھ کی ہڈی بالکل تختے کی طرح سیدھی ہو جائے گی اور وہ جھک نہیں پائیں گے، نگاہیں نیچی ہوں گی اور ان پر ذلت اور خواری چھا رہی ہوگی، حالانکہ یہ سجدے کے لیے اس وقت بھی بلائے جاتے تھے جبکہ صحیح اور سالم تھے۔ پس مجھے اس کلام کو جھٹلانے والے کو چھوڑ دے، ہم انہیں اس طرح آہستہ آہستہ کھینچیں گے کہ انہیں معلوم بھی نہیں ہوگا، یعنی ابھی ہم نے ان کو ڈھیل دی ہوئی ہے اور میں انہیں ڈھیل دوں گا، بے شک میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ کیا تو ان سے کوئی اجرت چاہتا ہے جن کے تاوان سے یہ دبے جاتے ہیں؟ یا کیا ان کے پاس علم غیب ہے جسے وہ لکھتے ہوں؟ بس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جا جبکہ اس نے غم کی حالت میں دعا کی۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کی روش دیکھ کر اللہ کے فیصلے کا انتظار کیے بغیر چلے گئے تھے، جس کے نتیجے میں انہیں مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا تھا اللہ نے، اور مچھلی نے انہیں نگل لیا تھا، جس کی تفصیل سورہ یونس میں گزر چکی ہے کہ اس نے غم کی حالت میں دعا کی، اگر اسے اس کے رب کی نعمت نہ پا لیتی تو یقیناً وہ برے حالوں میں چٹیل میدان میں ڈال دیا جاتا، یعنی کہ اللہ کی توبہ سے توفیق ملی انہیں اور ساحل کے بجائے جہاں ان کے لیے خوراک تھی، بیل تھی، وہاں پر وہ آ کے ساحل پہ وہاں پہنچے۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ کسی ایسے جزیرے پر چلا جاتا جہاں ان کی مدد نہ ہوتی، لیکن اللہ کو ان کی مدد کرنا مقصود تھا کیونکہ انہوں نے دعا کی تھی۔ اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیکوکاروں میں کر دیا، یعنی کہ انہیں تندرست اور توانا کر کے صحت سے نوازا اور دوبارہ سے ان کو اللہ نے ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ اور قریب ہے کہ کافر اپنی تیز نگاہوں سے آپ کو پھسلا دیں، یعنی آپ کو جو ہے کیا کہتے ہیں کوشش کرتے ہیں اور آپ کی حاسدانہ نگاہیں آپ پر لگاتے ہیں، لیکن اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ جب کبھی قرآن سنتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں یہ تو ضرور دیوانہ ہے، استغفر اللہ، توبہ توبہ۔ در حقیقت یہ قرآن تو جہان والوں کے لیے سراسر نصیحت ہے۔
اچھا جی، جب واقعہ یہ ہے کہ قرآن جن و انس کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہے، تو پھر اس کو لانے والا اور بیان کرنے والا دیوانہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ یہاں سورہ کا اختتام ہوتا ہے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔